الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا. اللہ تعالیٰ کا بے پناہ شکر ہے کہ آج ہم ایک تاک رات میں موجود ہیں، 27ویں شب. اس سے پہلے ہم 3 تاک راتیں گزار چکے ہیں، 21ویں شب، 23ویں شب، 25ویں شب اور آج 27ویں شب. اس کے بعد انشاءاللہ 29ویں شب ہوگی. میں نے اپنے پچھلے درس میں بھی ایک بات رکھی تھی، قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اس رات کو لیلۃ المبارکہ کہا ہے اور لیلۃ القدر کہا ہے. یہ وہ رات ہے کہ جس میں حقیقت میں انسان کی بگڑی بنائی جاتی ہے. 1000 مہینے سے افضل رات اس کو قرار دیا گیا ہے. اس میں زیادہ سے زیادہ استغفار کر کے اپنے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنا چاہیے. اور آج کا جو ہمارے درس کا موضوع ہے وہ بھی توبہ استغفار ہے. ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سپریم لیڈر آف اسلام، آخری نبی کیا امتی ہیں، ہمیں فخر ہے اس بات پر. ان کا فرمان علی شان ہے کہ میں ایک دن میں 70 بار توبہ استغفار کرتا ہوں. اس کا یہ فرمان ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. خیر، میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی ہیں، اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، پیغمبر ہیں، ان کو استغفار کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن ان کا یہ فرمان ہے کہ میں ایک دن میں، دوسری حدیث میں ایک جگہ آیا ہے کہ 100 مرتبہ بھی میں ایک دن میں استغفار. اس سے ہمیں یہ اندازہ لگانا چاہیے حضرت انسان کو، ایک نبی جب اپنے آپ کو استغفار سے باہر نہیں سمجھتا، حضرت انسان جو ان کا امتی ہے وہ کیوں کر یہ سوچ لیتا ہے کہ میں ایسے ہی بخش دیا جاؤں گا، یا ان کی امتی ہونے پہ بخش دیا جاؤں گا، یا مسلمان کا جو میرے اوپر ایک ٹیگ ہے مجھے حوض کوثر پہ جان پلا دیا جائے گا. ہرگز نہیں، یہ غلط فہمی ہے. اس غلط فہمی کو ہم نے دور کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اگر آپ سے غلطی ہو جائے تو آپ پلٹ آئے، توبہ کریں مجھ سے. کون سی توبہ؟ توبہ تم نصوحا، ایسی توبہ کہ جس کے بعد گناہ کرنے کا ارادہ نہ ہو، اپنے رب کے حضور پیش ہوں اور مالک سے دعا کریں کہ مالک، میری نظر عنایت اگر نہیں ہوگی تو یہ بندہ ضائع ہو جائے گا دونوں عالم میں، اس عالم میں بھی جس میں ہم سانس لے رہے ہیں اور اس عالم میں بھی جہاں ہم نے میزان والے دن تیرے سامنے پیش ہوں، یہ بندہ ضائع ہو جائے. اور پھر توبہ کا دروازہ کیسا ہے، کب بند ہوتا ہے؟ توبہ کا دروازہ اس وقت بند ہوتا ہے کہ جب انسان کی آخری گھڑیاں شروع ہو، آخری سانسیں نہیں، جیسے سامنے فرشتہ نظر آ رہا ہے میری سانس نکلنا شروع ہوئی، اس وقت توبہ نہیں، تاریخ گواہ ہے، اس وقت توبہ قبول نہیں کی جائے گی. کیوں؟ قرآن کے اندر حوالہ جات موجود ہے کہ جب ایسے موقعوں کے اوپر توبہ، جس بھی زیرو نے کی اس کی توبہ کو قبول نہیں کیا. توبہ آپ نے اس وقت کرنی ہے کہ جس وقت آپ گناہ کا ارتکاب کرنے پہ قادر ہیں، توبہ بھی آپ نے اسی وقت کرنی ہے سچے دل کے ساتھ، اوپر اوپر سے نہیں. کیونکہ توبہ کا معاملہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے، اور اس دل کے معاملات کو اللہ اور بندے کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا. جس دل سے میں توبہ کروں گا، میرا رب دیکھ رہا ہے، سوچ رہا ہے، دیکھ رہا ہے کہ میرا بندہ کس لحاظ سے اور کس طریقے سے توبہ کر رہا ہے. تو لہٰذا توبہ سچ کے دل سے کرنی ہے. پھر ایک توبہ ایسی ہے کہ جو ہم زمانہ جاہلیت میں کرتے ہیں. ایک زمانہ جاہلیت وہ والا بھی دور تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کے اندر، اسلام لانے سے پہلے صحابہ کرام کے اندر، اس دور کے اندر جو انہوں نے گناہ کا ارتکاب کیا، نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، نبی علیہ السلام نے کہا کہ آپ سچی توبہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے پچھلے گناہوں کی آپ سے پوچھ نہیں کرے گا، آپ معاف کر دیے جائیں گے. لیکن اس کے بعد صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کریں. بہت سارے ایسے مواقع ہیں جس کے اوپر نبی علیہ السلام نے پھر تلقین کی. ایک صحابی حاضر ہوئے، یا رسول اللہ میں آپ کی خدمت میں بھی رہنا چاہتا ہوں، کلمہ بھی پڑھ لیا ہے، لیکن مجھ سے برے کام نہیں چھوڑ، میں فلاں کام بھی کرتا ہوں، فلاں کام بھی برا کرتا ہوں، یہ بھی کام کرتا ہوں. نبی علیہ السلام نے صرف ایک تلقین کی، وہی تلقین آج ہمارے لیے بھی ہے. وہ تلقین کیا تھی؟ کہ میرے بھائی، آپ صرف جھوٹ چھوڑ دیں، جھوٹ سے توبہ کر لیں آپ. جھوٹ تمام گناہوں کی بنیادی جڑ ہے. اس صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے، چلیے آپ کوشش کیجئے. وہ گئے وہاں سے اٹھ کر، انہوں نے کسی غلط کام کا ارادہ کیا. انہوں نے بولا کہ او ہو، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے بڑی محفل میں پوچھ لیا کہ میرے دوست یہ کام کیا، تو میں نے تو جھوٹ بولنا نہیں ہے. جب میں نے جھوٹ نہیں بولنا، سچ بولنا ہے، تو پھر میرے پہ حد لگے گی، حد لگے گی تو میں سزاوار ہوں گا، شرمندہ بھی ہوں گا.
उन्होंने एक गुना छोड़ा, दूसरा छोड़ा, तीसरा, तमाम गुना झूठ की वजह से छोड़ा। झूठ बुनियादी जड़ है। तौबा के अंदर सबसे बड़ी रुकावट झूठ है, इसलिए हमें झूठ से इज्तनाब करना चाहिए। तौबा की कबूलियत के लिए दिल का आमादा होना बहुत जरूरी है। अगर ये जो दिल है ना, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा है कि ये मेरी दो उंगलियों की तरफ है, जिस तरफ चाहे मैं इसको फेर दूं, फिर इसकी कैफियात भी है, दिल की कैफियात है, नफ्से अम्मारा, नफ्से लम्मामा और नफ्से मुतमईना। ये जो आखिरी दर्जा है ना, ये दिल का सबसे बेहतरीन दर्जा है। इंसान है, कैफियत चेंज होती रहती है उसकी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला रात को अपना हाथ फैलाते हैं, जिसने दिन में गुनाह किए हैं वो आ जाए तौबा कर ले। पैकेज है ना, आज हम मुख्तलिफ पैकेज लगाते हैं, मुख्तलिफ टेलीफोन के हवाले से, मोबाइल के हवाले से, मुख्तलिफ खाने पीने की होटल्स में डील होती है। डील ये अल्लाह ताला की तरफ से एक डील है कि आ जाए बंदे मेरे, आ जाए। जिन्होंने दिन में गुनाह किए वो आए, रात में आए, मुझसे मांगे, मैं माफ करूंगा। लेकिन कौन सी माफी? सच्चे दिल वाली माफी। ऐसे नहीं अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह, ठीक है मैं पढ़ तो रहा हूँ अस्तगफुरुल्लाह, लेकिन सोच समझ के पढ़ना है। अस्तगफुरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बी वातूबू अलैहि, अस्तगफुरुल्लाह वातूबू अलैहि, ये भी शॉर्ट है, ये भी पढ़ सकते हैं, अस्तगफुरुल्लाह भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन इस सच्चे दिल के साथ। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, कौन सा मेरा बंदा है कि जिसने रात में गुनाह किए हैं आए, मैं दिन में उसको माफ करूं। अल्लाह ताला अपने बंदे को तरह तरह के बहानों से बुलाना चाहता है। कुरान गवाह है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को हमारी ज़रूरत नहीं, हमें अब अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़रूरत है। क्यों? वो मालिक है, रब्बे कहार है, वो जब्बार है, वदूद है, सलाम है, तमाम सिफात का मालिक है। हमें अपने रब की ज़रूरत है। क्यों? हमने पलट के उसके पास जाना है, भेजा भी उसी नहीं है, पलट के भी हमने उसी के पास जाना है। इसी तरीके से हर गुनाह से तौबा करना फ़र्ज है, तौबा करना फ़र्ज है। अगर गुनाह के बाद हमने तौबा नहीं की, इसका मतलब है कि हम किसी शिर्क के ज़ुमरे में आ रहे हैं, हम डट गए, एक गलत काम करके हम अपनी जगह पे डट गए। इसका क्या मकसद हुआ कि मैं नाउज बिल्ला मिन ज़ालिक अल्लाह से तौबा नहीं कर रहा, सामने आके खड़ा हो गया। तो इसलिए मुझे अंदर से, जैसे अभी फरमाया ना, अंदर से दिल जो है वो ज़मीर इंडिकेट करता है कि ये गलत काम कर दिया है आप, ये दिल इंडिकेट करता है कि आपने बड़ा अच्छा काम। ये ज़मीर की जो आवाज़ होती है, जब आप गलत काम कर बैठे तो फौरन फौरन अल्लाह रब्बुल इज्जत से रुजू करें, तौबा करें। तौबा का जो ताल्लुक है वो तीन किस्म का ताल्लुक तौबा का अल्लाह रब्बुल इज्जत से, और चौथा ताल्लुक इंसान से। तीन ताल्लुक हुकुल्ला से, तौबा के, और जो चौथा ताल्लुक है वो हजरत इंसान से। जब तक ये चार किस्म की हम तौबा नहीं करेंगे, तौबा कबूल हरगिज़ नहीं होगी। नंबर वन, जिसका अल्लाह से ताल्लुक है, हम अल्लाह से ये दुआ करेंगे, अल्लाह ताला हम गुनाह को तर्क करना चाहते हैं। नंबर दो, गुनाह पर शर्मिंदा हो जाना। किसके आगे शर्मिंदा होना है? अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे। ऐसे शर्मिंदा होना है कि आइंदा किसी दूसरे गुनाह के लिए हम कहें कि अल्लाह ताला आइंदा ऐसा गुनाह नहीं होगा, सच्चे दिल के साथ। नंबर तीन, आइंदा ना गुनाह करने का हमें पुख्ता आजम करना होगा, अल्लाह ताला को ये जमानत देनी होगी कि अल्लाह ताला हम आइंदा इंशाल्लाह इस गुनाह के जुमरे में नहीं आएंगे, या हम ये आइंदा गुनाह नहीं करेंगे। जो चौथा ताल्लुक है उसका ताल्लुक अल्लाह ताला ने फरमाया वो बंदे से, जिसे हम हुकूकुल इबाद कहते हैं। वो क्या है कि अगर मैंने किसी का हक छीन लिया है, किसी का हक दबा लिया है, किसी के साथ ज्यादती कर दी है, उसकी माफ़ी पहले मुझे उससे मांगनी होगी, फिर मेरा रब मुझे माफ़ कर। दीन कितना आसान भी है और कितना मुश्किल भी। वो कहते हैं ना कि जाए पहले, आप डिप्टी डायरेक्टर नेपरा है ना, ऐसे ही है। तो आप कहते हैं ना कि जाए पहले फला अफसर से साइन करवा के आए, फिर मैं साइन करूँगा, ऐसे ही। तो ये भी वही वाला मामला है कि जाए पहले बंदे से माफ़ी मांगे, इसका बंदे से ताल्लुक है, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत कहता है फिर मैंने माफ़ी देनी है आप। फिर जैसे मैंने पहले बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाया करते थे कि मैं एक दिन में 70-70 बार अल्लाह ताला से, और दूसरी जगह पे एक है कि 100-100 बार अल्लाह ताला से मैं अस्तगफार करता हूँ। इसी तरीके से सरकश लोग और माफ़ी मांगने वाले लोगों का हम थोड़ा सा यहाँ हवाला देंगे। मेरे पास वक्त कितना है? 10-12-15 मिनट है। माशाल्लाह। नूह अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम जब अपनी कश्ती अल्लाह के हुक्म से जब तामीर बना रहे थे उसको और रवानगी के लिए तैयार थे, तो उनके साथ जो लोग रवाना हुए वो उनके साथ तौबा इस्तिग़फ़ार वाले लोग, यानी कि उनके साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ रुजू करने वाले लोग। पीछे कौन रह गए? पीछे उनका हकीकी बेटा रह गया और उनकी बीवी रह गई। उन्होंने तौबा से इनकार कर दिया, उन्होंने नूह अलैहिस्सलाम को नबी मानने से और अल्लाह ताला की वादानियत से इनकार कर दिया। क्या साबित हुआ कि वो इनकार करने वालों में से हो गए, उन्होंने तौबा को ठुकरा दिया, यानी कि वो दुनिया में भी गर्क हो गए और आखिरत में भी उनकी कोई जगह नहीं है। इसी तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर फिरौन बादशाह था, फिरौन बादशाह
سرکش تھا، اللہ کے مقابلے پہ تھا، کہتا تھا پوری دنیا پہ ہر جگہ میری حکومت چلتی ہے۔ اس نے کیا کیا، اپنی سرکشی کے اندر وہ اتنا آگے چلا گیا کہ اس نے اپنی بیوی کو بھی، جو کہ اس وقت اسلام پسند تھی، حضرت آسیہ علیہ السلام، اس کو بھی شہید کروا دیا۔ خود تو توبہ نہیں کی، لیکن اپنی بیوی کو بھی شہید کروا دیا۔ پھر تھوڑا سا آگے چلے، جب موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے لشکر کو اللہ رب العزت نے نیل، دریائے نیل پار کروا دیا، اور فرعون کی فوجیں پیچھے پیچھے تھی، اس موقع کے اوپر آ کے جب فرعون اور اس کی فوجیں ڈوبنے لگی، کیا الفاظ تھے اس کے؟ فرعون کے یہ الفاظ تھے کہ میں ایمان لاتا ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ لیکن میں نے آغاز میں کیا کہا کہ یہ وہ وقت نہیں ہے معافی کا، معافی کا وقت یہ ہے کہ جب بالکل آپ آزاد ہوں، با اختیار ہوں، معافی اور توبہ آپ کی اس وقت قبول کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت توبہ بالکل قبول نہیں کی اور اس کو دریا برد کر دیا۔ اسی طریقے سے جس موسیٰ علیہ السلام کا میں نے یہاں ذکر کیا، جب وہ اپنی بستی سے نکلے، بستی سے نکل کر جب وہ ایک مقام پر پہنچے، وہاں ان سے قتل ناحق ہو گیا، غلطی سے قتل ہو گیا۔ اس قتل ناحق کی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے معافی دی، نہ صرف معافی دی بلکہ اللہ رب العزت نے رستہ بتایا کہ آپ اس رستے سے چل کر اپنی جان کو بچا سکتے۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ جو دل سے توبہ کی جائے، اس توبہ کو بڑے سے بڑے گناہ کے بعد بھی اللہ رب العزت معافی دے دیتے۔ تو ایک شخصیت تھی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے ڈبو دیا، اور دوسری شخصیت جو نبی کی شکل میں تھی، ان کی معافی کو قبول کر۔ پھر تھوڑا سا ہم آگے چلتے ہیں، یونس علیہ السلام، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے اور نبی، تین اندھیروں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو گزارنے کے بعد ان کی توبہ کو قبول۔ تین اندھیرے کون سے تھے؟ ایک تو تھا رات کا اندھیرا، دوسرا تھا سمندر کا اندھیرا، کشتی والوں نے ان کو سمندر میں گرا دیا تھا، یہ پورا ایک الگ چیپٹر ہے، وہ پھر کبھی انشاءاللہ۔ اور تیسرا، جب وہ سمندر میں گرائے گئے تو ایک مچھلی نے ان کو نکل لیا، وہ مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، پھر وہاں پر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے معافی طلب کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ کون سی شخصیت ہے؟ وقت کا نبی ہے۔ لیکن اس سے ہمیں کیا ایک لطیف بات ملتی ہے کہ وقت کا نبی بھی معافی سے مبرہ نہیں ہے۔ پھر ہم آج کے دور کے اندر کیسے سرکش ہو جاتے ہیں، ہمیں کیسے معافی مل جائے گی؟ اس لیے سوچنا یہ ہے کہ ہر وقت استغفر اللہ و اتوب علیہ، استغفر اللہ و اتوب علیہ، ہر وقت استغفار کریں، اپنی نگاہ کو نیچے رکھیں، اپنے کردار کو اچھا بنائیں، چھوٹوں کے ساتھ شفقت، بڑوں کے ساتھ محبت، مسجد کے ساتھ تعلق، درس و تدریس کے اندر اٹھنا بیٹھنا، نیک بننا اور نیکی کا پیغام پہنچانا، یہ ہماری زندگی کا عزم ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے ایک اور پیغمبر گزرے، لوط علیہ السلام۔ لوط علیہ السلام بھی پیغمبر تھے، اور ان کی بیوی کو اللہ تعالیٰ نے سرکشوں کے اندر ڈال دیا، یعنی کہ اس کی بیوی بھی جو ہے وہ توبہ نہ کرنے والوں میں سے تھی، اور وہ پیچھے رہ جانے والوں۔ آگے ہم تھوڑا سا پڑھیں، ایک جید صحابی گزرے ہیں، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ۔ میں نے جب ان نبیوں کی توبہ کے حوالے سے اور نبیوں کی سیرت کے حوالے سے مطالعہ کیا، حقیقت میں جب میں نے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا مطالعہ کیا اور ان کی توبہ کے حوالے سے کیا، تو بہت مجھے تکلیف بھی پہنچی، اور میں ان کے عزم پر مجھے بڑا رشک بھی آیا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر وہ ایک اپنی کچھ سستی اور کاہلی کی وجہ سے تین صحابہ پیچھے رہ گئے۔ سوچ کیا تھی کہ سفر لمبا ہے، ہمارے پاس تیز رفتار گھوڑے ہیں، ہم پیچھے سے شامل ہو جائیں۔ وہ اللہ کا کرنا کیا ہوا کہ وہ غزوہ تبوک جنگ تو نہیں ہوئی، وہ جنگ ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دے دی، اور وہ لشکر وہاں سے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت سے واپس آ گیا۔ لیکن نبی علیہ السلام نے تبوک کے موقع پر صحابہ کرام سے پوچھا کہ کعب بن مالک کدھر ہے، تو قریبی صحابہ نے بولا کہ یا رسول اللہ وہ تو نہیں پہنچے، آ جائیں گے۔ پھر پوچھا کہ اچھا مرارہ بن ربیع کدھر ہے، وہ بھی نہیں آئے۔ کہہ رہے اچھا، وہ تیسرے صحابی بلال بن امیہ، یہ تین صحابی تھے جو پیچھے رہ رہے تھے، کہنے جی وہ بھی نہیں پہنچے۔ لیکن زیادہ آپ علیہ السلام کو کعب بن مالک کا تھا۔ واپس پہنچے، واپس پہنچنے کے بعد شرمندگی ہوئی ان کو، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ میں نہیں پہنچ سکا اور یہ پورا غزوہ واپس آ گیا ہے۔ اپنے عذرات پیش کیے انہوں نے کہ ایسا تھا، بس میں نکلنے ہی والا تھا، اور یہ تمام چیزیں جب پیش کر رہے تھے نبی علیہ السلام سن رہے تھے۔ لیکن اتنی دیر میں حکم آ گیا، کس کی طرف سے؟ اللہ رب العزت کی طرف سے، ان کا بائیکاٹ کر دیا۔ تینوں صحابہ کا بائیکاٹ کیا گیا، کتنے دن تک؟ 40 دن تک بائیکاٹ کیا گیا۔ اور 40 دن کے اندر یہ صورتحال تھی کہ برابر والا پڑوسی بھی ان کے ساتھ گفتگو نہیں کرتا، چھت پہ نماز پڑھتے تھے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ، کسی پڑوسی کو آواز دیتے تھے تو وہ بھی نہیں سنتا تھا، کہتے تھے یہ نبی علیہ السلام کا حکم ہے، کہتے تھے انہی کا حکم ہے کہ آپ سے ہم نے بات نہیں کرتا۔ 40ویں دن حکم آ گیا کہ بیویوں کو الگ کر دیا جائے۔ یہ کون سے صحابہ ہے؟ یہ جان نثار صحابہ ہے جنہوں نے پاورفل یہودیوں
اور کفار کے مقابلے میں ایک کمزور شخص کا ساتھ دیا جس کا نام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ وہ جان نثار صحابہ ہے. کتنی سخت آزمائش اور اذیت ہے ان کے لیے. مروان بن ربی غالباً ان کی زوجہ حاضر ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. کہ مروان کی عمر تو بہت زیادہ ہے, ان کو میری خدمت کی ضرورت ہے, کچھ گنجائش نکالی ہے. کہا بس خود الگ رہنا, خدمت کر سکتی ہیں آپ. اس طریقے سے کعب بن مالک کے بیٹے بیان کرتے, کعب بن مالک آخر میں نابینا ہو گئے. جب وہ نابینا ہوئے تو یہ سارا قصہ از خود وہ اپنے بیٹے کو سنا رہے ہیں, اور ان کے بیٹے نے ہی یہ ریاض الصالحین ایک احادیث کی کتاب ہے اس کے اندر درج کیا ہے صفحہ نمبر 29 پر. کہتے ہیں 50ویں دن کی فجر تھی. اس سے پہلے ایک قصہ اور سنایا, کہہ رہے میں غلہ بیچنے کے لیے گیا مدینہ کی ہول سیل مارکیٹ میں, تو وہاں غسان پر بادشاہ کا خط آیا میرے پاس. کسی ساتھی نے دیا کہ یہ خط آیا میرے پاس. کہہ رہے وہ خط میں نے کسی دوست کو کہا کہ یہ پڑھ کے سناؤ مجھے. اس کے اندر اس بادشاہ نے یہ لکھا تھا کہ آپ کی قدر تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی, آپ آ جائیں ہمارے پاس, ہم آپ کو انعامات سے بھی نوازیں گے, آپ کو ایک اچھا عہدہ بھی دیں گے, اور آپ کی ہم قدر بھی کریں گے. انہوں نے اس خط کو فوراً پھاڑ کے چلا دیا, اس خط کی میرے آگے کوئی حیثیت نہیں. 50ویں دن کہہ رہے میں فجر کی نماز کے لیے اپنی چھت پر گیا, میں نے نماز کی ادائیگی کی, ایک صحابی میرا بھائی توڑتا ہوا آیا, مجھے دور سے آوازیں لگا رہا تھا, آپ مبارک ہو, مبارک ہو, تو میں معافی کا اعلان ہو گیا تمہارے. کہہ رہے کہ میں نے خوشی کے اندر اس کو اپنے کپڑے پہنا لیے, امیر تھے, کافی امیر کبیر تھے, میں نے ان کو اپنا قیمتی سوٹ پہنا دیا, اور میں نے کچھ دوسرے کپڑے پہن کے میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ گیا. یا رسول اللہ یہ توبہ وہاں سے, کہہ رہے جی آیات اتری ہیں آپ کے لیے, آپ کی توبہ قبول ہوئی ہے, یہ ہے توبہ النصوحہ. آج ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کون سی توبہ کرتے ہیں, اور دن میں کتنی کتنی بار کرتے ہیں, ایسی عام سی توبہ کر کے ہم گزر جائیں. تو اسی طریقے سے ایک اور واقعہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلے دور کے اندر ایک شخص تھا, اس نے 99 قتل کیے ہوئے تھے. کتنے؟ 99. وہ ایک عالم کے پاس گیا, کہتا جی میں نے 99 قتل کیے ہیں, کیا میری توبہ کی قبولیت کا چانس ہے؟ اس عالم نے کہا جی نیور, ہرگز نہیں. اس نے بولا 99 تو کیے نے, اس نے مجھے مایوس کیا ہے, چلے اس کو بھی فارغ کر دیں. انہوں نے اس کو بھی قتل کر دیا. کتنے قتل ہو گئے؟ 100 کا ہنسا پورا ہو گیا. لیکن اندر چنگاری تھی ایمان کے طرف پلٹنے کی. کہہ رہے میرے دل کے اندر سے ایک یہ چنگاری اٹھی کہ چلے ایک کوشش اور کر لیتا ہوں, وہ کسی بڑی عبادت گاہ والے امام صاحب کے پاس چلا جاؤں, مولوی صاحب کے پاس چلا جاؤں, وہ کسی بڑی عبادت گاہ کے کسی عالم کے پاس چلے گئے. انہوں نے بولا جی میں نے 100 قتل کیے, 100 قتل, معافی ہے میرے لیے؟ انہوں نے بولا بالکل ہے معافی, آپ سچے دل سے توبہ کریں گے معافی ملے گی. اچھا جی اچھا, کہہ رہے لیکن اس میں یہ ہے کہ اب آپ جس غلط رستے سے آئے ہیں نا, جہاں سے 100 قتل کرتے ہوئے آئے ہیں آپ لیفٹ سائڈ سے, اس رستے پہ اب آپ نے نہیں جانا, اب آپ نے اس رائٹ والے رستے پہ جانا ہے. یہ اچھے لوگوں کی بستی ہے, یہاں جائیں, نیک بنے, نیک کام کریں, اللہ سے معافی طلب کر لیا آپ نے, انشاءاللہ تعالی بہتر ہوگا. انہوں نے اس عالم کی بات کو مانا, انہوں نے لیفٹ والے رستے کو ترک کر دیا اور رائٹ والے پہ چلنا شروع کر دیا. ذہن میرے توبہ استغفار, رمضان کا مہینہ 27ویں شب, میں اگر یہاں گفتگو کر رہا ہوں تو یہ میرے لیے بھی ہے, میں بتا رہا ہوں آپ سیکھ رہے ہیں, میرے منہ سے جو الفاظ نکل رہے ہیں میں بھی سیکھ رہا ہوں, تجدید ہو رہی ہے نا جی. جب اس رستے پہ چلے کچھ ہی آگے گئے, موت واقع ہو گئی, دونوں فرشتے آ گئے, رحمت والے فرشتے بھی آ گئے, عذاب والے بھی آ گئے. انہوں نے کہا جی یہ ساڈا بندہ, انہوں نے کہا جی یہ ساڈا بندہ, ہم نے اس کو جہنم میں لے کے جانا ہے. رحمت والے کہتے ہیں نہیں جی, اس کو ہم نے جنت میں لے کے جانا ہے. ایک تیسرا فرد وہاں انسان کی شکل میں آیا, وہ بھی فرشتہ تھا. اس نے بولا جی کیا مسئلہ ہے, آپ کا فیصلہ میں کرواتا ہوں, کروائیں فیصلہ. فیصلہ انہوں نے یہ کروایا جی کہ آپ ایسا کریں, ناپ کر لیں, میجرمنٹ کر لیں, آپ پیتا لے آئیں کہ جو بدی والا رستہ ہے وہ زیادہ ہے یا نیکی والا زیادہ ہے. تو مفسرین لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بتایا کہ اللہ رب العزت نے بدی والے رستے کو سکیڑ دیا, کم کر دیا. کون سی توبہ تھی؟ سچے دل سے توبہ تھی, اندر سے حب لے کے چلے تھے جب 99 قتل کیے تھے, کہ نہیں مجھے یہ چیزیں سمجھ نہیں آتی, میں نے کسی سیدھے رستے پہ جانا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جو صحیح رستہ تھا اس کو طویل کر دیا, اس کی میجرمنٹ بڑھا دی, یعنی کہ رحمت والے فرشتے کو آرڈر کیا کہ اس کو اٹھائیں, یہ آپ کا بندہ ہے. اس طریقے سے اس کی مغفرت ہو. اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ بہانے ڈھونڈ رہا ہے. کس چیز کے بہانے؟ کہ ہماری مغفرت ہو جائے, حضرت انسان کی مغفرت ہو جائے. آخری بات, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کے روز قیامت پاؤں اپنی جگہ سے ہل نہیں سکیں گے جب تک وہ 5 سوالوں کے جواب نہیں دے سکے.
ان پانچ سوالوں کا تعلق توبہ کے بعد عملی زندگی سے. نمبر ایک, یہ جو عمر ہے یہ کن کاموں میں گزاری؟ پہلا سوال اللہ تعالیٰ یہ کرے گا. وہ کہتے ہیں نا نماز کا سوال, نماز تو کمپلسری ہے نا, لیکن عمر کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا کہ بتائیے عمر کن کاموں میں گزاری. اور عمر کا بھی پھر سیکنڈ نمبر پہ اللہ تعالیٰ یہ پوچھے گا کہ یہ جو جوانی ہے, یہ جو جن کی کالی داڑیاں ہیں, چھوٹی چھوٹی مونچھیں ہیں, یہ جو 16 سال 15 سال 25 سال عمر کے بچے ہیں, انہوں نے یہ زندگی کن کاموں میں گزاری, عمر کن کاموں میں گزاری, پھر عمر کا جو ٹین ایج ہے جسے ہم کہتے ہیں نوجوانی, وہ کن کاموں میں گزاری. پھر اللہ تعالیٰ نمبر تین میں پوچھے گا مال کہاں سے کمایا. یہاں بڑے بڑے کاروباری بھی بیٹھے ہوں گے, گورنمنٹ سروینٹ والے بھی بیٹھے ہوں گے, کیسے مال کمایا بتایا جائے. تنخواہ میں گزارا کیا یا کچھ اور کیا, مال پورا تول کے دیا یا کچھ اور, تمام چیزیں مال کیسے کمایا. اور پھر جب کما لیا نمبر چار, کہاں خرچ کیا, اس کن کاموں میں لگایا بتائیں, غلط کاموں میں لگایا, اسراف میں لگایا. ہماری شادی بیاہ, ہمارا اٹھنا بیٹھنا, ہمارے لین دین, ہم خود جائزہ لیں. اور پھر اللہ کے رستے میں, اللہ کے گھر میں, اللہ کے رستے میں کتنا مال لگا رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو اس دنیا کے اندر. اللہ کے گھر کو دیکھ لیں ہم, یا اللہ کے رستے کو دیکھ لیں ہم, کتنا مال لگاتے ہیں, مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. آخری سوال پانچواں, جو علم حاصل کیا تھا اس پر کتنا عمل کیا. اچھا یہ سوال تو میں یہ سمجھتا ہوں ہر فرد کے لیے, ہر فرد کے لیے, لیکن ہم جیسوں کے لیے زیادہ ہے جو یہاں اس کرسی پہ بیٹھے ہیں. میں آپ کو تو باتیں بتا رہا ہوں دین کی, اسلام کی, لیکن میرا اپنا اندر سے کیا حال ہے وہ ایک عالم کے بارے میں بتایا, سخی کے بارے میں بھی بتایا, لیکن یہاں پہ عالم کی بات ہو رہی ہے, علم والے کی. اللہ تعالیٰ کہے گا اٹھاؤ اس کو پھینکو جہنم میں. کہنے والے کہیں گے کہ اس کو یہ تو دنیا کے اندر واعظ و نصیحت کہتے تھے, یہ اپنی واہ واہ کے لیے کرتا تھا, خود عمل نہیں کرتا تھا, میری بہت زیادہ واہ واہ ہو جائے. اس لیے جو علم حاصل کیا اس پہ خود کتنا عمل. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی تاپ رات کو اللہ تعالیٰ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہماری جو بھی جائز خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اس کو پسند آ جائیں, اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اس کو پسند آ جائیں. اللہ تعالیٰ ہمارا مسجد سے تعلق مضبوط کر دے. رمضان کی ساتھیں ہمیں حاصل ہوئی ہیں, اور یہ اللہ تعالیٰ کا خاص ہمارے پہ کرم ہے کہ بہت سارے ہمارے ساتھی پچھلے سال تھے, اس دفعہ نہیں ہیں ہمارے ساتھ. ہمیں رمضان کی ساتھیں حاصل ہوئی ہیں, ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پورے روزے, پوری تراویح ہمیں پڑھنے کی توفیق دی, طاق راتیں بھی حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ. وما علینا الا البلاغ.